السلام علیکم دوستو دریال پاکستان کے ساتھ ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج ہم آپ کے سامنے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پیش ہوئے ہیں امید کرتے ہیں آپ کو ہماری پچھلی ویڈیو پسند آئی ہوگی آج ہم موجود ہیں مینار پاکستان کے پاس جو کہ سینٹرل لاہور میں موجود ہے یہ جو مینار پاکستان ہے یہ 23 مارچ 1940 کو جو کانفرنس ہوئی تھی جس میں پاکستان کے حق میں قرارداد منظور ہوئی تھی یہ اس کی یادگار کے طور پر بنایا گیا ہے یہ ایک بہت ہی خوبصورت مینار پاکستان بنایا گیا ہے اور اس کے ساتھ یہ اس کے ساتھ ملکہ بادشاہی مسجد ہے اور اس کے ساتھ شاہی قلعہ ہے تو ہم اس کی بھی آپ کو سیر کرائیں گے اور شاہی مسجد اور اس کے ساتھ شاہی قلعے کی بھی آپ کو سیر کرائیں گے